الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت الشيخ نور الحق دهلوي رحمہ اللہ تعالی المتوفى سنہ ہجری 1073 نام و نسب نام نور الحق کنیت ابو السعادات اور لقب جمال والد کا نام شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی ہے ان کا خاندان بخارا یعنی ترکستان سے دہلی آیا تھا اس لیے ترکی بخاری اور ملوی کی نسبتوں سے مشہور ہوئے شیخ نور الحق رحمت اللہ علیہ شاعر بھی تھے اور مشرقی تخلص کرتے تھے اس لیے اس نسبت سے بھی مشہور ہیں ولادت و تعلیم ان کی ولادت سن ہجری 983 میں دہلی میں ہوئی انہوں نے ساری تعلیم از ابتدا تا انتہا اپنے والد بزرگوار شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ سے حاصل کی اور حدیث کی سند بھی انہی سے لی آثار الکرام جلد 1 صفحہ 202 نزہت الخواطر جلد 5 صفحہ 224 درس و تدریس آپ اپنے والد ماجد رحمت اللہ علیہ کے رحلت فرمانے کے بعد مدرسہ کے صدر نشین ہو کر عرصہ دراز تک لوگوں کو مستفید فرماتے رہے جامعیت اور علمی کمالات شیخ نور الحق رحمت اللہ علیہ اپنے والد ماجد کی طرح علم و فضل میں یکتا اور ان کے دینی و علمی کمالات کے وارث و جانشین تھے آزاد بلگرامی کا بیان ہے کہ یہ یگانہ روزگار حضرت شیخ کے خلف الصدق ان کے شاگرد اور ان کے سوری و معنوی کمالات کے وارث تھے خود ان کے والد بزرگوار کو بھی ان کے علم و فضل کی بنا پر ان سے بڑا انس تھا اور انہیں اپنا خلیفہ و جانشین کہتے تھے اپنے رسالہ وصیت میں ان کے بارے میں اس کی تلقین فرماتے ہیں کہ فرزند عزیز نور الحق کو فقیر کا خلیفہ و جانشین سمجھا جائے اور ان کے ساتھ تعظیم و تقدیم سے پیش آیا جائے وہ حدیث و فقہ ہمیں یگانہ اور بلند پایا مورخ ہونے کے علاوہ دوسرے فنون میں بھی اچھی دستگاہ رکھتے تھے صاحب طبقات شاہ جہانی نے انہیں جامع علوم متداول قرار دیتے ہوئے لکھا ہے شیخ نور الحق مخدوم الانام شیخ عبدالحق دہلوی رحمہ اللہ کے فرزند رشید ہیں ان کی سوری و معنوی علوم سے ان کو سوری و معنوی علوم سے بہرا وافر ملا ہے وہ اپنے پدر بزرگوار کے منظور نظر اور مقبول ہیں ان کی نظر کی برکتوں کی وجہ سے فضل و دانش کے اعلیٰ مرتبے پر فائز اور خاص و عام ہر طبقہ میں مقبول ہیں زہد و تقوی علم کی طرح عمل کے جامع ور و تقوی میں ممتاز اور پاکیزہ خو تھے سرکاری عہدے پر فائز ہونے کے باوجود اس کی خرابیوں سے محفوظ اور قابل ستائش یعنی تعریف کے لائق قابل ستائش سیرت کے مالک تھے ان کے والد بھی ان کی سیرت کی پاکیزگی و طہارت اور صلاح و تقوی کے معترف تھے اور انہیں اپنی نجات کا وسیلہ خیال کرتے تھے فرماتے تھے کہ مجھ سے کوئی ایسا عمل نہیں ہوا جو عاقبت میں میری نجات کا سبب و واسطہ بنے سوائے اس فرزند مسعود کے وجود کے کیونکہ لڑکا باپ کے اعمال خیر میں شمار ہوتا ہے فائدہ اللہ تعالیٰ ایسی سعادت مند با کمال اولاد سے
ہر ایک باپ کو نوازے جو دنیا میں نور چشم اور سرور قلب کا سبب ہو، مگر افسوس کہ ایسی اولاد کبریت احمر سے کم نہیں ہے، یعنی نادر و کمیاب ہیں۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ سلوک و معرفت، شیخ نور الحق کا درجہ سلوک و عرفان میں بھی اونچا تھا، اپنے والد سے بیعت تھے، ان سے خلافت بھی پائی تھی، علم کی طرح تصوف و معرفت میں بھی ان کی جانشینی کی۔ سرکاری عہدہ سے سبکدوش ہو کر گو ہماتن حدیث کے درس و تدریس میں مشغول ہو گئے تھے، مگر اسی کے ساتھ ارشاد و ہدایت کا کام بھی انجام دیتے تھے۔ تصوف سے اشتغال کی بنا پر وہ صوفیوں اور درویشوں کے بارے میں حسن ظن اور اچھا اعتقاد رکھتے تھے۔ صاحب طبقات شاہ جہانی کا بیان ہے، درویشوں اور عارفوں کے بارے میں صاف عقیدہ رکھتے تھے، خصوصاً عارفوں اور خدا شناسوں کے نمونہ خواجہ محمد باقی باللہ نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ سے انہیں بڑا اخلاص تھا، اور حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے ساتھ بڑا اعتنا و توجہ فرماتے تھے۔ تصانیف، مولانا ضیاء الدین اصلاحی مرحوم نے تذکرۃ المحدثین میں 15 تصانیف کا تذکرہ کیا ہے، مثلا تفسیر سورۃ الفاتحہ، حاشیہ علی شرح الجامع، زبدۃ التواریخ وغیرہ۔ وفات، 90 برس کی عمر میں 9 شوال سن ہجری 1073 کو انتقال کیا۔ فیض العلم سے تاریخ وفات نکلتی ہے، بعض تذکروں میں سن ہجری 1083 لکھا ہوا ہے، جو کتابت کی غلطی معلوم ہوتی ہے۔ اپنے والد کے مقبرے میں ان کے جوار میں دہلی میں دفن ہوئے۔ نور اللہ مرقدہ، تذکرۃ المحدثین صفحہ 327 جلد 3۔ اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس پڑھنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوانح حیات، اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔